بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم فرنس، ويلكم باك ٹو مائی چینل ہنا کریشن. کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ آئی ہوپ یو ول بی فائن. تو فرنس، ہر مرتبہ کی طرح اس مرتبہ بھی میں آپ کے لیے ایک بہت ہی پیاری ویڈیو لے کر آئی ہوں. جیسے کہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ویڈیو ہے فراکس کے ڈیزائن کی، جو کہ بہت ہی خوبصورت فراکس کے ڈیزائن ہیں گرلس کے لیے. بہت ہی پیاری پیاری شرٹ اسٹائل سے کیجول ویئر فراکس ہیں یہ گرلس کے لیے. تو فرینڈس، ویڈیو کو دیکھنے کے ساتھ ساتھ اگر آپ نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز اس کو جلدی سے سبسکرائب کریں. اور جن لوگوں نے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیا ہے ان کا میں تہ دل سے شکریہ ادا کرتی ہوں. فرینڈس، ویڈیو کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ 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 میں دیکھیے بیل آئیکن کو بھی کلک کیجیے گا، تاکہ میں نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ لوگوں تک پہنچتا رہے اور آپ لوگ اسی طرح سے میری نئے نئی نئی اور پیارے پیارے ویڈیوز کو دیکھتے رہیں. فرینڈس، اگر ویڈیو اچھی لگے اسے لائک ضرور کیجیے گا اینڈ ویڈیو کو اپنے ریلیٹیوز اینڈ فرینڈس وغیرہ میں بھی شیئر کیجیے گا، اپنے گھر والوں میں بھی، تاکہ وہ لوگ پھر ویڈیو کو دیکھیں اور اس سے فائدہ حاصل کر سکیں. فرینڈس، جیسے کہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ بہت ہی خوبصورت سے اور پیارے پیارے سے فراکس کے ڈیزائن ہیں. اس میں آپ کو نیٹ کے بھی ملیں گے، شیفون کے بھی، اور بہت ہی خوبصورت صورت سے، بہت ہی پیارے پیارے سے. تو فرینڈس، میرا چینل فیشن سے ریلیٹڈ ہے، فیشن سے ریلیٹڈ ویڈیوز اپلوڈ کرتی ہوں. اگر آپ لوگ اسی طرح کی کوئی اور ویڈیو دیکھنا چاہتے ہوں تو آپ مجھے کمنٹ سیکشن میں بتا سکتے ہیں، میں آپ کی ریکویسٹ کو ضرور پورا کروں گی. اینڈ ہمیں آئیڈیا دیجیے گا کہ آگے آپ میرے چینل پر کس طرح کی ویڈیو دیکھنا چاہتے ہیں، میں اسی کے مطابق ویڈیو اپلوڈ کروں گی. جیسے کہ فرینڈس، آپ دیکھ سکتے ہیں کہ تمام کے تمام ڈیزائنس بہت خوبصورت اور پیارے اور ڈفرینٹ سے ہیں. اگر آپ لوگ خود بھی چاہیں تو آپ خود بھی اسی طرح کے ڈیزائنس لے سکتے ہیں، بنوا سکتے ہیں بہت ہی پیارے پیارے سے. تو فرینڈس، ویڈیو کے اینڈ تک ضرور دیکھے گا تاکہ آپ تمام اچھے اچھے خوبصورت سے ڈیزائنس دیکھ سکیں. اور مجھے اجازت، نیکسٹ ویڈیو لے کر آؤں گی آپ کے لیے بہت جلد. تب تک کے لیے اللہ حافظ. اپنا خیال رکھیں، اپنے گھر والوں کا خیال رکھیں، دعا میں یاد رکھیں. اوکے بائے فرینڈس، اللہ حافظ. تھینکس فار واچنگ. بائے بائے.